जय श्री राम भाई, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद से अच्छे होंगे। तो गाइज मैं जो है वीडियो लेकर के आया हूँ दीन पिलर्स के चैनल का। सब्सक्राइब करना इनके चैनल को, साथ में करें सब्सक्राइब, मुझे भी बेल आइकन प्रेस कर लें, सोशल मीडिया इंस्टा और फेसबुक पर फॉलो करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आज की वीडियो का टाइटल है क्रिएशन फॉर ह्यूमैनिटी, अल्लाह इनफाइनाइट मर्सी। ठीक है, तो ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का वीडियो होने वाला है। तो देखते हैं ये वीडियो कि क्या है इनफाइनाइट मर्सी। ठीक है, तो बिना देरी के शुरू करते हैं, फिर करेंगे चर्चा। लेट्स गेट स्टार्टेड। खलक़स समावाति वल अर्द बिल हक़, उसने आसमानों को और जमीन को पैदा किया है पर्पसफुल, बा मकसद, हक के साथ। ताला अम्मा युशरिकून, वो बरतर है, बहुत बुलंद है उस शिर्क से जो लोग कर रहे हैं। खलक़ल इंसान मिन नुत्फा, उसने इंसान को पैदा किया एक हकीर नुत्फे से, मनी के कतरे के साथ। फ़इज़ा हुवा ख़सीमुम मुबीन, बस अब वो खुला झगड़ालू बन गया है, यानी अपनी पैदाइश पर गौर नहीं करता। एक गंदे कतरे से उसकी पैदाइश हुई है और वो अल्लाह ताला के बारे में झगड़ता है और अल्लाह ताला की एग्जिस्टेंस को चैलेंज करता है, या गॉड को मानता है तो गॉड की नहीं मानता। अपनी पैदाइश पर तो गौर करें। वल अनआम खलक़हा, और चौपायों को भी, जानवरों को भी उसी ने पैदा किया। लकुम फीहा दिफ़्उन व मनाफ़िउ व मिन्हा ताकुलून, जिसमें तुम्हारे लिए गर्म लिबास भी है और मुनाफे की चीजें भी हैं और उनका गोश्त भी तुम खाते हो। अब यहां से वो फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर, अल्लाह ताला की जो बड़ी बड़ी कुदरत की निशानियां हैं, अत-तज़कीर बिल आला इल्लाह के तहत अल्लाह ताला अपनी कुदरत की निशानियां गिनवाएगा कि ये सब की सब चीजें जो तुम्हारे गिरदो पेश में तुम्हें नजर आती हैं, इनका कोई क्रिएटर है, कोई सुप्रीम बीइंग है, कोई सुपर नेचुरल एजेंसी और सुप्रीम अथॉरिटी है जिसने इन चीजों को डिजाइन किया है। ये खुद ब खुद नहीं बन गई। अगर कोई समझता है ये चीजें खुद ब खुद बन गई हैं, तो हम जमीन और आसमान के सारे इंटेलेक्चुअल्स को ये दावत देते हैं, एक मुर्गी का अंडा तोड़कर प्लेट में रखते हैं, उस लेसदार मादे से कोई हमें, चूजा तो बड़ी दूर की बात है, चूजे की चोंच बना के बता दे, और रोजाना अरबों खरबों अंडों से चूजों का निकलना, मुख्तलिफ परिंदों के चूजों का निकलना, ये खुद ब खुद नहीं हो रहा, किसी के करने से हो रहा। भाइयों, जो काम इंसान पूरी इंटेलेक्चुअल इनपुट देकर भी ना कर सके, उसके बारे में यह कहा जाए कि वो काम खुद ब खुद हो रहा है, ऐसा नहीं हो सकता। जो काम करने से नहीं हो रहा, वो खुद ब खुद नहीं हो सकता। किसी ऐसे करने वाले ने वो काम किया है कि जो बहुत बड़ी कुदरत रखता है। अब उसी की तरफ इशारा है कि तुम देखो अपने चौपायों को। अभी भी आप अगर गांव की जिंदगी देखें और मेजॉरिटी दुनिया की जिंदगी देखें, इन 50-60 सालों को अगर निकाल दें तो पीछे तक लोगों की ये डायरेक्ट इंटरेक्शन इन्हीं चौपायों के साथ हुआ करती थी। उस वक्त भी कहा जाता था जिसके घर गाय है या भैंस है तो आधा रिस्क उसके घर में मौजूद है। दूध भी उसी से, घी भी उसी से, मक्खन भी उसी से, दही भी उसी से, हत्ता के उसके गोबर को ईंधन के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता था। हमारे पंजाब में आज भी कहा जाता है कि गां जिहड़ा आधा रिस्क होता है, तभी तो गाय को माता गांव होवे तो आधा रिस्क है। बहुत कुछ यूज है, भैंस हो या गाय हो, आधा रिस्क उसके घर में मौजूद है। तो अल्लाह ताला उसकी तरफ इशारा फरमा रहा है कि तुम चौपायों को देखो ना, लोगों ने रखे होते थे, अभी भी मेजॉरिटी ने रखे हुए हैं, उसमें तुम्हारे लिए फीहा दिफ़्उन, गर्म लिबास। अब ये दुम्बे की जो ऊपर से खाल उतारी जाती है, जो उसको शेव ऑफ किए जाते हैं, उसके बाल, वो गरमाइश के तौर पर उससे कंबल भी बनाए जाते हैं, जैकेट्स भी बनाई जाती हैं, और फिर खुद इन जानवरों की खालें जो है चमड़े की फॉर्म में, वो भी गर्म लिबास की फॉर्म में पूरी दुनिया के अंदर आज भी इस्तेमाल होती हैं। वह मनाफ़िउ व मिन्हा ताकुलून, और भी इसमें फायदे हैं, और सबसे बढ़कर ये कि इन चौपायों का तुम गोश्त भी खाते हो। प्रोटीन्स जो हैं वो इन्हीं चौपायों से हासिल होती हैं। मीट जो हम इसका इस्तेमाल करते हैं उन्हीं से हासिल होती है, और मुनाफे भी हैं, और इससे भी फायदे हासिल होते हैं, वो आगे जाकर जिक्र आएगा। वलकुम फीहा जमाल, और इन जानवरों में जब इनको चराने के लिए तुम ले जाते हो, इसमें तुम्हारे लिए ज़ेबो जीनत भी है। हीना तुरीहून व हीना तसरहून, जब तुम शाम को चरा कर इन्हें घर लेकर आते हो और जब सुबह चराने के लिए लेकर निकलते हो, तो एक सेंस ऑफ प्राउड जो तुम्हारे अंदर आता है, एक जीनत होती है। यानी जो गिडरिया होता है उसके इर्द गिर्द जब 100-150 भेड़ें चल रही होती है तो वो एक फख्र महसूस कर रहा होता है। तो अल्लाह ताला माता, ये जो जीनत जो अल्लाह ताला ने तुम्हें ये फख्र अता फरमाया, क्या एक बकरी होती है उससे फिर कितनी बकरियां आगे बन जाती हैं और एक रिप्रोडक्शन का सिलसिला शुरू हो जाता है।
یعنی بکری انسان کو خود بنانی پڑ جائے تو بنا سکتا ہے کوئی انسان؟ اور کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نسل کا سلسلہ ریپروڈکشن کا شروع فرماتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب تم شام کو واپس لاتے ہو اس کو چرا کے، اس وقت بھی اور صبح جب لے کر نکلتے ہو تو کتنے فخر کا سامان تمہارے لیے اس کے اندر ہوتا ہے. وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ، اور یہ جانور تمہارا بوجھ بھی اٹھاتے ہیں. إِلَىٰ بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ، اور یہ ان شہروں تک تمہارا سامان اٹھا کر لے جاتے ہیں کہ جہاں تم پہنچ نہیں سکتے ہو مگر یہ کہ بڑی مشقت کے ساتھ، اگر یہ جانور موجود نہ ہو. آج بھی ایون پہاڑی علاقوں کے اندر ایون جو ہماری فوج بھی ڈپیوٹ ہوتی ہے، انہوں نے بھی دیکھیں بڑے بڑے خچر اور گھوڑے رکھے ہوتے ہیں، اسی پہ سامان لے کے جاتے ہیں. اب ہر جگہ تو سڑک بنائی نہیں جا سکتی، اتنے مشکل راستوں سے انہی جانوروں کو استعمال کر کے ان کے اوپر سامان لاد کر لے کے جایا جاتا ہے. اسی طریقے سے ریگستانی علاقوں میں وہاں پہ گاڑی چلانا تو بڑی مصیبت ہے، تو وہاں پر اونٹ اللہ تعالیٰ نے ایسی اس کے لیے ڈیزائننگ فرمائی ہے، 1 مہینے تک وہ پانی بھی اپنے معدے کے اندر سٹور کر لیتا ہے. 1 مہینے تک پانی پینے کی اسے ضرورت ہی نہیں ہے، بغیر پانی پیے وہ سامان اٹھا کے چل سکتے ہیں. اسی لیے ہم اسے کہتے ہیں ریگستانی جہاز. تو اللہ تعالیٰ نے پرٹیکولر اس اونٹ کا ذکر کیا، افلم ینظرون الی الابل کیف خلقت، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اس اونٹ کو کیسے بنایا ہے، اس کو دیکھو کیسا ڈیزائن کیا ہے، اس کے پاؤں کتنے چوڑے چوڑے بنائے ہیں جس کی وجہ سے بڑی آسانی کے ساتھ ریگستان پہ چل سکتا ہے. گھوڑا تو نہیں بھاگ سکتا ریگستان پہ، وہ تو تھک جائے گا، اس کے تو مسل جواب دے جائیں گے گھوڑے کے اگر آپ اس کو ریگستان پہ چلائیں. تو یہ اونٹ ہی ہے جس کو ڈیزائن کیا گیا اور وہ اپنی پیاس پہ بھی کنٹرول کر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ ساری چیزیں ہم نے ڈیزائن کی ہیں اور تمہارا یہ سامان اٹھا کر دوسرے شہروں تک لے جاتے ہیں یہ جانور، جہاں تم بڑی مشکل کے ساتھ پہنچو اگر تمہیں خود اٹھانا پڑے. تو آج بھی یہ پہاڑی علاقوں کے اندر یہ جانوروں کے ذریعے ہی ساری نقل و حمل جو ہے وہ ہوتی ہے، اور یہ آج تک یہ چیزیں ویلڈ ہیں. ان ربکم لرؤوف الرحیم، بے شک تمہارا رب بہت مہربان ہے اور رحم فرمانے والا ہے. یعنی اس کے رحم کی ہی ایک آپ سمجھ لیں تجلی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی خدمت میں ان جانوروں کو لگا دیا ہے اور انسانوں کے تابع کر دیا ہے. اور آپ دیکھیں کس طرح انسان جو ہے وہ ان کو استعمال کرتا ہے، حالانکہ انسان ان کو اپنی زبان سمجھا ہی نہیں سکتا، تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اندر یہ کیپیبلٹی رکھی ہے کہ انسان اشاروں کے ذریعے گھوڑوں کو بھی مطیع کر دیتا ہے، خچر کو بھی، گدھے کو بھی. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. اور اسی کا ذکر آپ دیکھ لیں آگے والخیل والبغال والحمیر، اور اسی نے پیدا کیے ہیں گھوڑے اور خچر اور گدھے، لترکبوها وزینہ، تاکہ تم ان پر سوار ہو اور وہ تمہاری زینت کا بھی سامان بنے. ابھی بھی آپ دیکھیں جو مشکل علاقوں میں سفر ہے وہ انہی جانوروں کے ذریعے، خچروں کے ذریعے، گھوڑوں کے ذریعے، گدھوں کے ذریعے ہوتا ہے. ایون آج کے دور میں بھی آپ اگر دیکھیں تو جب یہ فوج کی پریڈز وغیرہ ہوتی ہے اس میں بھی وہ بڑے پلے ہوئے گھوڑے ہوتے ہیں جن کے اوپر وہ کمانڈر بیٹھا ہوتا ہے. یہ نہیں، یہ سمبل ہے دنیا کے اندر ایک. تو گھوڑے آج بھی یہ فوجیوں نے خچر اور گھوڑے پالے ہوئے ہوتے ہیں، کیونکہ جن علاقوں میں ان کی ڈیوٹیز ہوتی ہیں پہاڑوں کے اوپر، مشکل راستوں کے اوپر، تو خود تو نہیں سارا سامان اٹھا کے جا سکتے، تو انہی گھوڑوں اور خچروں اور گدھوں کے ذریعے یہ سارا سامان لے کے جایا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہے اس میں تمہاری زینت بھی ہے. اس وقت بھی ایک مہنگے گھوڑے جو ہے وہ انسان کے لیے بڑی فخر کا باعث ہوتی ہے. آج بھی آپ دیکھیں یہ گھوڑ ریس ہوتی ہے، لاکھوں کروڑوں روپے اس کے اوپر خرچہ ہوتا ہے، اور کس طرح گھوڑوں کو پالا جاتا ہے، ان کے اوپر کتنی انویسٹمنٹ کی جاتی ہے. تو آج بھی گھوڑا جو ہے وہ زینت کا باعث ہے لوگوں کے لیے. تو بھائی کس کس نے گھوڑ سواری کری ہے کمنٹ سیکشن میں پہلے بتا دو، گھوڑے پہ کون کون بیٹھا ہے آج تک، ٹھیک ہے بتانا کمنٹ سیکشن میں. اور یہ جو ہے کہ انہوں نے بتایا کہ ریگستان میں بھائی صاحب اونٹ کا ہی رول ہے، کیونکہ اونٹ ہی چل سکتے ہیں وہاں پہ، کہ وہ کریشن اس طریقے سے ہوئی ہے کہ جہاں پر جس کی آوشکتا ہے وہ آوشکتا انوسار وہیں پر ہے، ٹھیک ہے. تو یہ سب گاڈ کا کمال ہے، اور یہ چیزیں اپنے آپ ہو رہی ہیں، کوئی انسان کر نہیں رہا ہے نا. یہ سب چیزیں اپنے آپ چلتی جا رہی ہیں، آٹو پائلٹ پہ ہیں، ایک بار شروع کر دی گاڈ نے، پھر چلتی جا رہی ہیں. گاڈ کوئی بار بار یہ کام نہیں کر رہا ہے، وہ آٹو پائلٹ پہ ہیں، اپنے آپ چل رہی ہیں. تو یہ تھا جو ہے کہ ویڈیو ہے نا، تو کمال کا ویڈیو تھا یار، مطلب اچھا لگا ہوگا آپ کو. اور جو ہے یہ سب جو ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے، کریٹر جو کچھ بھی چل رہا ہے میرے اندر ہی چل رہا ہے. تو یہ تھا ویڈیو، کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں بتانا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے شری رام.